اللہ پاک فرماتے ہیں میں نہیں سماتا لیکن مومن کے دل میں. اللہ کہاں سماتے ہیں؟ مومن کے دل میں. لیکن میں اور آپ مومن تو ایسے ہیں کہ ہم نے اپنے دل میں اللہ کو جگہ نہیں دی بلکہ ہم نے دنیا کو جگہ دی اور دنیا کے ساتھ ساتھ شیطان کو اپنے دل میں جگہ دے دی. ہم نے اب شیطان کو بھگانا ہے دنیا سے, اس دل کو خالی کرنا ہے, بلکہ ہم نے اس دل کے اندر آخرت کی فکر کرنی ہے اور اللہ کی یاد کو داخل کرنا ہے, اللہ کے ذکر کو داخل کرنا ہے. دعا فرمائیں اللہ ہمیں اپنا نام لینے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ کے نام میں بڑی مٹھاس, یہ یقین سے میں یقین سے کہہ رہا ہوں, اتنی مٹھاس ہے اس نام میں کہ تم کبھی آ کر آزما کے دیکھو. اگر بھوک لگی ہے ذکر شروع کر دو, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, انشاءاللہ بھوک ختم ہو جائے گی. پیاس لگی ہے ذکر کرو, تھکاوٹ ہے ذکر کرو, انشاءاللہ ٹیبلٹ کا کام دے گا. دعا فرمائے اللہ ہمیں اپنا نام لینے کی توفیق عطا فرمائے. اجتماعی ذکر کرے یا انفرادی گھر میں, فرمایا وہ گھر بے برکت ہے جس گھر میں میرا نام نہیں لیا جاتا, ذکر نہیں کیا جاتا. حضرت خواجہ صاحب بھی فرماتے ہیں, یا رب یار رہے تو میرا, مولا ہم نے بڑے دوستیاں لگا لی, بڑے ہم نے اپنے دوست بنائے, لیکن اب تو کوئی بھی وفادار نہیں نکلا. مولا آج ہم تجھ سے دوستی کرنا چاہتے ہیں, تجھ سے محبت کرنا چاہتے ہیں. مولا ہم تجھ سے محبت کرتے ہیں, تو بھی ہم سے محبت کر. یا رب یار رہے تو میرا, میں بھی تیرا یار رہوں, مجھ کو فقط ہو تجھ سے محبت, خلق سے میں بیزار رہوں, ہر دم ذکر و فکر میں تیرے مست رہوں, سرشار رہوں, ہوش رہے مجھ کو نہ کسی کا تیرا مگر ہوشیار رہوں. اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ, لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ. تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں. سجدے کے لائق کون ہے؟ اللہ کہہ دو. سجدے کے لائق کون ہے؟ عبادت کس کی؟ مانگنا ہو تو کس سے مانگو؟ اللہ سے مانگو. وہ تو ایسی ذات ہے کہ اپنے ماننے والے تو اپنی جگہ پر, وہ تو اپنے انکار کرنے والوں کو بھی دینے سے گریز نہیں کرتا. مانگنا ہو تو کس سے مانگو؟ سجدے کے لائق کون ہے؟ عبادت کے لائق کون ہے؟ فرمایا عبادت کرنی ہو تو اللہ کی کرو, اللہ کے ساتھ غیر کو شریک نہ کرو. فرمایا تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں. تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں. تیرے سوا مقصود حقیقی کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں. اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. مل کر سارے حضرات اونچی آواز سے کہو تاکہ جہاں جہاں تک ہماری آواز پہنچے گی وہ زمین کے ذرے بھی ہمارے حق میں گواہی دیں گے.
لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دونوں جہاں میں جو کچھ بھی ہے سب ہے تیرے زیر نگیں بے شک دونوں جہاں میں جو کچھ بھی ہے سب ہے تیرے زیر نگیں جنوں انسوں حور و ملائک عرش و کرسی چرخ و زمین کون مقام لائق سجدہ تیرے سوا اے نور مبین کوئی نہیں ہے کوئی نہ کہہ دے آپ کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اب تو رہے بس تادم آخر ورد زبان اے میرے الہ لا الہ الا اللہ کی چوٹ لگائے دل پر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ تیرا گدا بن کر میں کسی کا دست نگر اے شاہ نہ ہوں آمین کہہ دے تیرا گدا گدا کہتے ہیں مانگنے والا مولا ہم تجھ سے مانگنے والے ہوں تو داتا ہے ہم منگتے ہیں ہم کون ہیں بھائی منگتے مانگنے والے دینے والا ایک ہے جس کا نام کیا ہے اللہ جو دیتا ہے اپنوں کو بھی دیتا ہے غیروں کو بھی دیتا ہے مانگنے والوں کو بھی دیتا ہے نہ مانگنے والوں کو بھی دیتا ہے ماننے والوں کو بھی دیتا ہے نہ ماننے والوں کو بھی دیتا ہے فرماتے ہیں تیرا گدا بن کر میں کسی کا دست نگر اے شاہ نہ ہوں بندے مالو زر نہ بنوں میں طالب عز و جاہ نہ ہوں راہ پہ تیری پڑھ کے قیامت تک میں کبھی بے راہ نہ ہوں امین مولا تیری راہ پہ چل کر میں قیامت تک کبھی بے راہ نہیں ہو سکتا راہ پہ تیری پڑھ کے قیامت تک میں کبھی بے راہ نہ ہوں چین نہ لوں میں جب تک راز وحدت سے آگاہ نہ ہوں اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ لا الہ الا اللہ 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 یاد میں تیری سب کو بھلا دوں کوئی نہ مجھ کو یاد رہے یاد میں تیری سب کو بھلا دوں کوئی نہ مجھ کو یاد رہے تجھ پر سب گھر بار لٹا دوں خانہ دل آباد رہے تجھ پر سب گھر بار لٹا دوں خانہ دل آباد رہے سب خوشیوں کو آگ لگا دوں غم سے تیرے دل شاد رہے سب کو نظر سے اپنی گرا دوں تجھ سے فقط فریاد رہے اب تو رہے بس دادا میں آخر ورد زباں اے میرے الہ لا الہ الا اللہ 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 سب سے میں ہو جاؤں مستغنی فضل ہو پیش نظر تیرا اب تو رہوں میں اے میرے داتا بس ایک دست نگر تیرا امین اب تو رہوں میں اے میرے داتا بس ایک دست نگر تیرا
کے پاؤں پڑ جاؤں. آمین کہہ دو. توڑ کے پاؤں کسی کو راضی کرنا ہے تو پھر آدمی گھٹنے ٹیک کر پڑ جائے. تو وہ مالک تو ایسا ہے, وہ فرماتے ہیں میرے گھر آنے کی دیر ہے, منظوری میں دیر نہیں, سر جھکانے کی دیر ہے, رحمت کے دریا میں بخش دینے میں, غوطہ دے کے بخش دینے میں دیر نہیں. توڑ کے پاؤں پڑ جاؤں, چھوڑوں نہ کبھی اب در تیرا, عشق سما جائے رگ رگ میں, دل میں میرے ہو گھر تیرا, اب تو رہے بس تادا میں آخر, ورد زباں اے میرے الہ. لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ. نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ. انسان کے دو دشمن ہیں, ایک اپنا نفس ہے اور ایک شیطان ہے. کہتے ہیں نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ. اے میرے مولا میری مدد کر, چاہتا ہوں میں تیری پناہ. مجھ سا خلق میں کوئی نہیں گو بد کردار و نہ مسیح, تو بھی مگر غفار ہے یا رب, بے شک تو بھی مگر غفار ہے یا رب, بخش دے میرے سارے گناہ, اب تو رہے بس تادا میں آخر, ورد زباں اے میرے الہ. لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ. مجھ کو سارا پا ذکر بنا دے, ذکر تیرا ہے میرے خدا. مولا سر سے لے کر پاؤں تک میرا کوئی عضو بھی تیرے ذکر کے بغیر نہ رہے. مجھ کو سارا پا ذکر بنا دے, ذکر تیرا اے میرے خدا.